بسم الله الرحمن الرحيم. شروع اللہ کے نام سے جو بڑا مہربان نہایت رحم والا ہے. دوستو اپنے یوٹیوب چینل پیجن ماسٹر میں ایک مرتبہ پھر آپ سب کو خوش آمدید کہتا ہوں. دوستو کیسے ہیں آپ سب؟ امید کرتا ہوں آپ سب خیریت سے ہوں گے. کچھ دن پہلے آپ میرے چینل پہ میاں اشرف صاحب کے ننکانے والے لاکھے کبوتروں، ٹیڈی کبوتروں اور استاد صدیق مرحوم کے تاندلیاں والا کے مشہور نیلے اور ڈبے کبوتروں کا شو کر چکے ہیں، جنہیں آپ دوستوں نے بے حد پسند کیا. آج کی اس ویڈیو میں بھی آپ کو میاں اشرف صاحب کے کچھ کبوتروں کا شو کروا رہا ہوں، اور جن کبوتروں کا آج آپ شو کریں گے یہ سیل کے لیے ہیں. خاص بات یہ کہ ان کبوتروں میں ننکانہ شہر کے مشہور و معروف لاکھے کبوتر بھی شامل ہیں، ریزلٹڈ کبوتر ہیں. ویڈیو میں ان کبوتروں کی آنکھ اور پر کا شوق بھی کروایا گیا ہے، جن سے آپ ان کی خوبیوں کا اندازہ کر سکتے ہیں. ان کا موبائل نمبر ویڈیو میں ڈسپلے ہو رہا ہے. اگر کوئی دوست ان کبوتروں کو خریدنے میں دلچسپی رکھتا ہے تو وہ ان کے نمبر پہ رابطہ کر سکتا ہے. انشاءاللہ کل جو ویڈیو اپلوڈ کروں گا اس میں آپ کو میاں اشرف صاحب کے ننکانے والے لاکھے اور تاندلیاں والے کبوتروں کے بیبی پیجن کا شو کرواؤں گا. ویڈیو دیکھنا نہ بھولیے گا. Oh,
दोस्तों उम्मीद करता हूं मेरी ये वीडियो आपके लिए मुफीद और मालूमाती साबित होगी। कबूतर परवरी के शौक से मुतल्लक इसी तरह की मजीद मालूमाती वीडियोस अगर आप देखना चाहते हैं तो एक मरतबा मेरे यूट्यूब चैनल पिजन मास्टर को ज़रूर विज़िट कर लें। वहां पर मौजूद मालूमाती वीडियोस देखने के बाद यकीनन आपकी मालूमात में इजाफा होगा और आपके शौक में बेहतरी आएगी। अच्छा दोस्तों, मुझे अब इजाज़त दें, बशर्ते ज़िंदगी नेक्स्ट वीडियो में मुलाकात होगी। आपका हम शौक पिजन मास्टर।